आजाद बुल इंडिया आप देख रहे हैं। ईरान पर हमले को लेकर इसराइल ज्यादा उतावला हो रहा है। खबर है कि उसने अमेरिका से कहा है कि छोटा अटैक नहीं बल्कि कुछ बड़ा करो। इसराइली मीडिया चैनल 13 की रिपोर्ट के हवाले से कहा जा रहा है कि इसराइल के कुछ मिलिट्री ऑफिशियल्स ने अमेरिका से साफ कहा है कि अगर कभी ईरान पर स्ट्राइक हो तो सिर्फ मिलिट्री टारगेट्स तक मत रुकना, यानी अब बात सीधे रिजीम के इंस्टीट्यूशंस, मिसाइल सिस्टम्स और उस इंफ्रास्ट्रक्चर की हो रही है जो ईरान की पूरी मशीनरी चलाता है। मतलब आधा अधूरा काम नहीं बल्कि वो चीजें हिट करो जो सिस्टम की रीढ़ की हड्डी है। ये डिमांड, ये पैरवी, ये ख्वाहिश जाहिर की जा रही है इसराइल की तरफ से अमेरिका को। ये खबर है। रिपोर्ट ये भी साफ करती है कि कोई ऑफिशियल पैक्ट साइन नहीं हुआ है, लेकिन इसराइल के अंदर से प्रेशर जरूर बनाया जा रहा है कि हालात बिगड़े तो ईरान पर प्रेशर लिमिटेड नहीं बल्कि जो भी हो वो वाइड स्केल होना चाहिए, बड़े दायरे पे होना चाहिए। तबाही हो, हमला हो, हर चीज हो, प्रेशर हो, सैंक्शन। सवाल यही है कि अगर जंग का दायरा बढ़ा तो क्या अमेरिका इस सलाह को मानेगा या फिर रीजन को एक और बड़े धमाके से बचाने की कोशिश करेगा। सवाल तो ये भी है, जो इसराइल ख्वाहिशें कर रहा है ईरान पर इतने बड़े हमले की, वो वाकई क्या ईरान के उतने ही बड़े बदले के लिए तैयार है? कुछ दिन पहले तक तो खुद इसराइली अखबार ये कह रहे थे कि नेतन्याहू ट्रंप के पास फोन लगाकर कहा कि भैया अभी हमला मत करना, हमारी एयर डिफेंस सिस्टम तैयार नहीं। पिछली मार की तुम्हें चांदमारी तो याद है, क्या जून में हाल किया था। खैर, बढ़ते हैं आगे। ईरान के आसमान पर सख्त पहरा लग गया है और अब सवाल यह है कि क्या ये जंग की तैयारी के इशारे हैं। दरअसल ईरान को सपोर्ट करने वाले एक्स हैंडल्स एक चौंकाने वाली खबर सामने ला रहे हैं और ये अभी रात की बात है, तभी ये खबर आई है 25 जनवरी में। खबर यह है कि तेहरान ने अगले 3 महीनों के लिए ड्रोन और प्राइवेट एयरक्राफ्ट्स के लिए अपना एयर स्पेस बंद कर दिया है। कोई ड्रोन नहीं, कोई प्राइवेट एयरक्राफ्ट नहीं अब आ सकता। ग्राउंड पर इसे मिलिट्री तैयारी से जोड़कर देखा जा रहा है, यानी हालात ऐसे हैं कि किसी भी अनचाही हरकत को पहले ही रोकने का इंतजाम कर लिया गया है। इसी बीच एक अहम पॉइंट यह है कि अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर यूएसएस लिंकन अभी भी रीजन की तरफ आगे बढ़ रहा है, जिससे सवाल और गहरे हो रहे हैं। अब सवाल यह है कि क्या यह सब किसी बड़े टकराव से पहले की खामोशी है या फिर सिर्फ दबाव बनाने का खेल है। फिलहाल रीजन में हलचल तेज है, आसमान बंद है और हर तरफ निगाहें अगले कदम पर टिकी हुई हैं। ड्रोन्स या प्राइवेट एयरक्राफ्ट, कुछ प्राइवेट एयरक्राफ्ट, इनके बारे में किसी मुल्क को जानकारी नहीं दी जाती जिसकी एयर स्पेस को यूज किया जा रहा होता है। खासतौर से दूसरे मुल्क में इन्फिल्ट्रेट करने वाले ड्रोन्स हमेशा दुश्मन के होते हैं। प्राइवेट एयरक्राफ्ट कहीं आए, लगे कि कोई ये जो है पैसेंजर एयरक्राफ्ट है, लेकिन पता चले वो फौजी एयरक्राफ्ट है, वो बम गिरा दे। तो ये खबर इसलिए आई है कि अब एयर स्पेस बंद कर दिया इनके लिए 3 महीने तक, क्योंकि जो बाकी एयरलाइंस के आएंगे वो उनकी तो पूरा रिकॉर्ड होता है कि कौन किस कंट्री का कहाँ तक फ्लाइट कहाँ से आ रही है, कहाँ जा रही है, सबका रिकॉर्ड होता है, लेकिन इनका नहीं होता। तो चक्कर ये, अगर ऐसा कोई आ गया तो उसे गिरा दिया जाएगा और ये कह दिया जाएगा कि पहले ही आपको वार्निंग जारी हो गई थी। बढ़ते हैं आगे। खामनेई साहब के ऊपर एक नया इल्ज़ाम लगाया, जरा सुन लीजिए। हाँ, उस इल्ज़ाम से पहले एक खबर द जेरूसलम पोस्ट इसराइली अखबार जो है उसने दी, उसे देखिए ऐसा लगता है कि कहीं कुछ कदम पीछे हट रहे हैं अमेरिका के। लेकिन ये अमेरिका का बयान नहीं बल्कि एक्सपर्ट्स का बयान है कि ये भी हो सकता है। देखिए, जंग की एक सूरत ये भी हो सकती है कि मुहासरा कर लिया जाए ईरान का। यूएस में इम्पोज ब्लॉकेड ऑन ईरान रेदर देन अ काइनेटिक अटैक, कि कोई तेज हमला ना करे, अमेरिका कोई हमला ना करे, कोई मिसाइलें बम ना गिराए, बस ये करे, हो सकता है कि वो आसपास ब्लॉकेड कर दे ईरान के, यानी ईरान से कोई जहाज नहीं जा सकता और ईरान के अंदर कोई जहाज नहीं आ सकता। इससे होगा क्या, ईरान का व्यापार जो तेल का है वो ठप पड़ने लगेगा और ऐसा लगता है कि ट्रंप को कि शायद ईरान उससे घुटनों पर आ जाए। एक्सपर्ट्स ऐसा मानते हैं और कहे कि ठीक है, जैसा तुम कह रहे हो यार वैसा मान लेते हैं। लेकिन जहां तक मैंने ईरान को पढ़ा समझा, वो ईरान तो घुटनों पे आने से रहा, लेकिन अगर ये हो गया तो क्या फिर इस महासरे को तोड़ने के लिए ईरान ही पहला हमला करेगा और वो पहला हमला इसराइल नहीं, अमेरिका के किसी वॉरशिप पर होगा। ये द जेरूसलम पोस्ट के 25 जनवरी की शाम की हेडलाइन जो कह रही है वो मैंने आपको आसान लफ्जों में समझाने की कोशिश की।
آیت اللہ خامنئی پر جو الزام لگا ہے وہ سن لیجئے. اور یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے یہ بیان دیا کہ کرش دا پروٹیسٹرز بائی اینی مینس نیسیسری. کسی بھی طرح چاہے جو بھی آپ کو کرنا پڑے، جس طاقت کا استعمال کرنا پڑے، پروٹیسٹرز کو کچل دو، ختم کر دو. یہ پروٹیسٹ دبنا چاہیے. اور یہ بتایا گیا کہ 9 جنوری کی رات انہوں نے یہ آرڈر پاس کیا تھا ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل نے کہ پروٹیسٹرز کو ختم کرو، چاہے جتنا ان کے اوپر پریشر ڈالنا پڑے یا جتنا ان کے اوپر ظلم کرنا پڑے، لیکن اس پروٹیسٹ کو کچھ لو. یہ سیکیورٹی اسٹریٹجی بتائی گئی ایران کی. یہ الزام آیت اللہ خامنئی کے اوپر ہے اور یہ سارا ویسٹ کا پروپیگنڈا بھی ہو سکتا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ کوئی نظام اپنے پروٹیسٹرز کو جس کے بارے میں اسے لگتا ہو کہ یہ دشمنوں کی طرف سے فنڈ کیا جا رہا ہے، اسے کچلنے کا حکم دیا بھی ہو سکتا ہے. اور فی الحال آرڈرز تو کہیں سے پاس ہوئے ہوں گے کیونکہ ہزاروں لوگ مارے گئے ہیں. اور جب ایران کی فورسز کے لوگ مارے گئے تو انہوں نے بھی ریٹیلیٹ کیا اور ادھر بھی لوگ مارے گئے. اور خود ایران نے جو 3000 لوگوں کا آنکڑا آیا تھا اس میں سے 2000 سے زیادہ لوگوں کو شہید مانا تھا، یعنی جو فورسز کے لوگ تھے اور عام لوگ تھے. لیکن آج جو فگر آئی ہے سر، ایران کا مخالف میڈیا جو لکھ رہا ہے، میں آپ کو بتا دوں اسرائیلی میڈیا اور باقی انٹرنیشنل میڈیا میں کچھ جگہوں پر یہ لکھا جا رہا ہے کہ 30,000 لوگ سے زیادہ مارے گئے ہیں ایران کے پروٹیسٹ کے دوران. لیکن یہ ایران انٹرنیشنل جو ایرانی نظام کا مخالف میڈیا ہے، جو ویسٹ کے فنڈ پر چلتا ہے، رضا شاہ پہلوی کا بہت محبوب ہے، یہ لکھ رہا ہے کہ 36,500 لوگوں سے زیادہ لوگ مارے گئے ہیں اس قتل و غارت میں جو ایران میں ہوئی ہے. ان کا کہنا ہے یہ میسیکر ہے، یہ قتل و غارت ہے، پروٹیسٹ میں لوگوں کو مارا گیا ہے. اور کہا ہے کہ ڈاکیومنٹ سے ریویل ہوا ہے، خلاصہ ہوا ہے. ایران کی کچھ ویڈیوز تو ہم نے بھی دیکھے، اسپتالوں میں، کہیں میدانوں میں، کہیں اسٹیڈیم میں بلیک بیگز جو ہیں جس میں باڈیز ہیں وہ پڑے ہوئے ہیں، ہزاروں ہزار کے حساب سے، سینکڑوں ہزاروں کے حساب سے. یہ تو ایران کا سرکاری آنکڑا بھی ہے کہ 3000 سے زیادہ لوگ مرے. لیکن وہ سرکاری آنکڑا کہیں بھی سرکار ہو وہ اس سے تھوڑا آگے ہوتا ہی ہے اصل آنکڑا. تو کیا یہ آنکڑا صحیح ہے؟ کیونکہ یہ تو بڑا چڑھا کر اس لیے بھی لکھنا چاہیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو غصہ ہے، پھر ڈونلڈ ٹرمپ وہ فیصلہ لیں جس کے لیے وہ ہمیشہ سے دھمکی دیتے آئے کہ لوگ مارے گئے تو ہم حملہ کریں گے وغیرہ. لیکن یہ اس وقت کی ایک سب سے بڑی خبر میں شمار کی جا سکتی ہے خبر. لیکن وہ لوگ کون تھے؟ یہ 4 تصویریں آپ کے سامنے رکھ کر پوچھتا ہوں، وہ لوگ کون تھے جو مسجدوں کو، مزاروں کو یا عبادت کی جگہوں کو آگ لگا رہے تھے، توڑ پھوڑ کر رہے تھے؟ پریس ٹی وی نے یہ تصویریں شیئر کی. یہ ایران کی ایک سٹی ہے رشت، وہاں پر یہ سب ہوا. 13 مسجدیں، 16 بینک، 11 سرکاری آفس، 1 کلینک اور سینکڑوں دکانوں کو بری طریقے سے نقصان پہنچایا گیا، آگ لگائی گئی اور توڑا پھوڑا گیا. یہ تصویریں کیا کہہ رہی ہیں؟ ایران کا جھنڈا لگایا، بلڈنگ جلی پڑی ہے، دکانیں جلی پڑی ہیں. مجھے تو دلی کے دنگے یاد آ گئے 2020 کے، جب ہمارے یہاں آتنکوادیوں نے ایسی آگ لگا دی تھی، لوگوں کو مارا تھا. میں تو انہیں آتنکی کہتا ہوں، کیوں دنگائی کہوں؟ آتنک مچایا جنہوں نے، اور یہی وہاں لوگ کر رہے تھے. تو انہوں نے دکانوں میں آگ لگا دی. یہ مسجدیں دیکھیے آگ لگی ہوئی ہے، خانقاہیں آگ لگی ہوئی ہیں، سب کچھ توڑ کر پھینکا ہوا ہے. یہ کون لوگ ہیں؟ نیچے برف بھی پڑی ہے، شاید وہاں ٹھنڈ زیادہ پڑتی ہے رشت میں. تو یہ لوگ کون تھے؟ ایران کہتا ہے کہ انہیں اسرائیل اور امریکہ نے فنڈ کیا. ایران کے اسپیکر، پارلیمنٹ کے اسپیکر غالباف یہ کہہ چکے کل کہ اسرائیل کو 12 دن کی جو جون والی جنگ تھی اس میں وہ شکست نہیں ملی جتنی بری شکست یہاں اب اس پروٹیسٹ میں حاصل ہوئی ہے کہ اس کا منصوبہ دھرا کا دھرا رہ گیا. یہ کچھ خبریں تھیں، لیکن ایک ہیڈ لائن یاد رکھیے گا، دا ٹائمز آف اسرائیل کی، جو لکھا ہے یہاں پر، ایال زامر IDF کا چیف ہے، اس کی آج ملاقات کس سے ہوئی؟ امریکہ کی جو سینٹرل کمانڈ ہے، فوج کی بھی کئی کمانڈ ہوتی ہے نا، سینٹرل کمانڈ کہاں کے لیے ہے؟ مڈل ایسٹ کے اس ریجن کے لیے. اسے شارٹ فارم میں سینٹ کام کہتے ہیں. اس کا جو چیف ہے سینٹ کام کا، وہ پہنچا تھا اسرائیل، خود پہنچا تھا، اور اس کی اور IDF کے چیف کی ملاقات ہوئی. اور اس دوران جو ایال زامر کی جو ہے ملاقات بریڈ کوپر جو سینٹ کام کا چیف ہے، کمانڈر ہے، اس سے ملاقات ہوئی. کیا بات ہوئی ہے؟ یہی دونوں تو مل کر حملہ کرنا چاہتے ہیں ایران پر. آخر کیا اسٹریٹجی پلان ہوئی ہے؟ بہت سی چیزیں کبھی کبھی فون پر
نہیں کی جاتی، کبھی کبھی سیکریٹ میسیجز کی ڈیوائسز سے بھی نہیں کی جاتی، کبھی کبھی فیس ٹو فیس بات کرنی پڑتی ہے، ریئیکشنز، ہاؤ بھاؤ، یہ سب پڑھنے پڑتے ہیں، اور تب مول تول اصلی ہوتی ہے۔ کیا آج ہوا ہے اسرائیل میں ان دونوں کی میٹنگز میں ڈسکس؟ پتا تو نہیں ہے، لیکن اندازے بہت ہیں۔ بہت بہت شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ۔ خوش رہیے، سلامت رہیے۔